اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین صدق الله العظیم غزوہ احد کا تذکرہ شروع ہو رہا ہے میدان عہد میں ستر صحابہ کرام نے جام شہادت نوش کیا اتنے ہی زخمی ہوئے خود حضور پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی زخمی ہوئے سیدنا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ بے دردی سے شہید کیے گئے کیفیت سمجھیں کیا حالات ہوں گے ایسے میں یہ آیات تو یہ بات نازل ہوئیں ارشاد فرمایا ولا تہلو وہ مت دکھاؤ وہ کہتے ہیں زوف اور کمزوری کو کمزوری مت دکھاؤ کمزوری عمل کی ہو ارادے کی ہو جسم کی ہو اخلاق و کردار کی ہو یا کمزوری ایمان کی ہو کسی قسم کی کوئی کمزوری ذوف نہیں دکھانا حدیث پاک میں اللہ کے حبیب مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے ایک زمانہ ایسا آئے گا تم خس و خاشاک کی طرح ہو جاؤ گے تن کے مطلب تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہوگی وجہ پوچھی گئی تو ارشاد فرمایا تمہارے اندر وہن پیدا ہو جائے گا صحابہ رضی اللہ عنہم نے عرض کیا اے اللہ کے پیارے نبی ہمارے ماں باپ آپ قربان ہوں یہ وہن کیا ہے؟ ارشاد فرمایا حب دنیا الموت دنیا کی محبت اور موت سے بیزاری دنیا کی محبت اور موت سے, سے گھبراہٹ دنیا کی محبت اور موت کا ڈر معلوم ہوا ارشاد نبوی سے واضح ہوا کہ عمل جسم کردار کی کمزوری کی وجہ وہ دنیا کی محبت ہے اور موت کا دھر ہے دوسرا حکم ارشاد فرما ولا تہزن جو ہوا سو ہوا یہی مقدر تھا ستر شہید ہوئے زخمی ہوئے اللہ کے نبی شدید زخمی ہوئے بہرحال اس پر غمگین ہو کر مت بیٹھو تقدیر ایسا, ایسا مرہم ہے جو, جو بڑے بڑے زخموں کا درد چن, چن لیتا ہے یہی یہی ہونا تھا اللہ نے طے کیا تھا تمہارے بس میں کچھ نہیں تھا لہذا اللہ کے فیصلے کو قبول کرو اور اس پر راضی ہو جاؤ گیرشاد فرمایا جا رہا ہے لا تہنو مما اصابکم کمزوری بزدلی زوف مت دکھاؤ ان مصیبتوں کی وجہ سے دو تمہیں پہنچی ولا تحزنو علا ما فاتکم اور جو چیز ہاتھ میں نہ رہی اس پر غم مت کرو انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین البتہ جس چیز پر دھیان ضروری ہے جس سے کمزوری اور زوف بھی دور ہوگا اور جس سے غم اور حزن بھی دور ہوگا اور جس سے طاقت اور قوت بھی آئے گی اس کی فکر کرو اس پر دھیان دو اور وہ چیز کیا ہے وہ چیز ہے ایمان مومن کی طاقت کا راز مومن کی طاقت کا راز اس کا ایمان ہے اسے پانے کے لیے اس میں ترقی کے لیے کوشاں رہو بڑھاتے چلے جاؤ بڑھاتے چلے جاؤ بڑھاتے چلے جاؤ ایمان میں پختگی اور مضبوطی لاتے چلے جاؤ یاد رکھو اگر تم اپنے ایمان پر جمے رہے ایمان میں ترقی کرتے رہے آگے بڑھتے رہے تو دنیا کی کوئی طاقت تمہیں پیچھے نہیں دکیل سکتی دنیا کی کوئی قوت تمہیں شکست نہیں دے سکتی ایمان پورا ہے تو پھر پھر تم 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 ہی ہی ہو ہو ایمان پورا ہے تو پھر تم ہی تم ہو. ہمارے بزرگوں میں خطیب اسلام حضرت مولانا اجمل خان صاحب رحمت اللہ علیہ کیا غضب کے کی انداز میں یہ شعر پڑا کرتے تھے یہ ستوت باطل دھوکا ہے یہ جرعت کافر کچھ بھی نہیں مٹی کے کھلونے ہیں سارے یہ ریت کا گھر ہیں کچھ بھی نہیں ایمان ایک طاقت ہے ایمان ایک طاقت ہے آج اگر ہم تھک گئے ہار گئے زوف و کمزوری کا شکار ہو گئے اداسیاں بے چینیا بے قراریاں ہمیں گھیرے ہوئے ہیں ذرا ذرا سی بات پر پریشانی بی پی شوگر اوپر نیچے ہو رہا ہے تو اس کی وجہ ایمان کی کمزوری ہے ایمان بڑھتا جائے گا مومن طاقتور ہوتا جائے گا دشمن پر بھی اپنی زندگی میں بھی اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق بخش